ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم درود شریف پڑھ لیں سمعین کرام میرے محترم اور معزز بھائیو دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم نے اس ویران جگہ میں اپنے ذکر اور اپنے حبیب کے ذکر اور اپنے مقدس کتاب کے ذکر کے لیے جمع فرمایا، یہ محض اللہ کا فضل اور کرم ہے۔ آج یہاں یہ جو جنگل میں منگل نظر آ رہا ہے، حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہم کی محنتیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرمائے۔ آپ حضرات کو پتہ ہے کہ کتنی ویران جگہ تھی اور پھر کیسے یہ آباد ہو گئی، تو اس کے پیچھے بڑی محنت اور کوشش ہیں، دن رات محنت اور کوشش، اور پھر مفتی صاحب کے اخلاص کے بعد بدولت اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج اس ویران جگہ کو ایسے کامیاب بنایا ہے، اور ادھر ہم جمع ہیں دین کی بات سننے اور سنانے کے لیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور حضرت مفتی صاحب کی محنتوں کو بھی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اللہ کریم ان کو دن دگنی رات چگنی ترقیاں عطا فرمائے۔ تو ہمارے بھی حق بنتا ہے کہ ہم بھی اس میں اپنا حصہ ڈال دیں، جس حوالے کے ساتھ بھی ہو، لیکن ہم کوشش کرنے کے بھائی جو یہ جگہ آباد ہو رہی ہے اس میں مفتی صاحب کی محنتیں لگ رہی ہیں، تو اس میں ہم بھی اپنی محنتیں لگا لیں۔ میرے محترم دوستو، یہ جو یہاں پر ہم جمع ہیں، محض اللہ تبارک و تعالیٰ کی فضل اور کرم سے یہاں جمع ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دے کر یہاں پر جمع فرمایا، بند کر دیا یہ جو گرمی، گرمی اتنا رش ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہاں اپنے فضل اور کرم سے جمع فرمایا، فرماتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے بھی اللہ کی یاد میں انسان بیٹھ جاتا ہے تو یہ لمحات آپ غنیمت سمجھیں، اور پھر ایسے مبارک مجلس میں کہ ایسے مجالس میں اللہ تعالیٰ انسان کے گناہ بھی معاف فرما دیتے ہیں اور ہماری دعائیں بھی قبول ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے بے شمار نعمتیں ہیں، بے پناہ ہمارے اوپر احسانات ہیں۔ قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اگر تم میری نعمتوں کو شمار کرنا چاہو، گن لینا چاہو تو نہیں گن سکتے۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو گن نہیں سکتے ہیں، شمار نہیں کر سکتے ہیں۔ خود اللہ نے فرمایا کہ میری نعمتوں کو تم شمار نہیں کر سکتے۔ بھئی آپ بتاؤ اللہ تعالیٰ کی کتنی نعمتیں ہیں ہمارے اوپر، کتنے احسانات ہیں، آیا ہم ان کو شمار کر سکتے ہیں، گن سکتے ہیں یا نہیں؟ اگر کوئی آدمی یہ کہیں کہ بھئی اللہ کی جو نعمتیں ہیں ہم ان کو گننا شمار کر لیں، بھئی فلاں نعمت ہے فلاں نعمت ہے، یہ گنتی میں آ جاتے ہیں یا نہیں آتے؟ تو آ جاتے ہیں، کروڑ ہیں، کروڑ کی بھی گنتی ہے، اربوں کی بھی گنتی ہے، کرب کی بھی گنتی ہے نا، کربوں پیسے ہے، پیسے ہم گن سکتے ہیں، تو اللہ کی نعمتیں بھی ہم گن سکتے ہیں۔ لیکن آپ یاد رکھ لیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو یہ ارشاد فرمایا کہ تم میری نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے ہو، تو واقعی کوئی بھی بندہ اللہ کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتا۔
اللہ کی اتنی عظیم نعمتیں ہیں اور اتنی زیادہ نعمتیں ہیں. ایک تو ہمارے اپنی جان کی نعمتیں ہیں, ایک خارج میں نعمتیں ہیں, کائنات کی نعمتیں ہیں, یہ کبھی ہم شمار نہیں کر سکتے ہیں. ایسی ایسی نعمتیں اللہ کی ہے کہ وہ ہمارے تصور میں بھی نہیں آئے ہیں, یہ بھی اللہ کی نعمت ہے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, یہ جو نعمتیں نظر آتی ہے یہ تو ہم دیکھتے ہیں بھائی, ایسی نعمتیں ہیں کہ وہ ہم تصور ہی نہیں کر لیتے ان نعمتوں کی. آپ جیسے اندازہ لگائیں, ایک بزرگ سے کسی نے پوچھا, اس کا بیٹا گم ہوا تھا, وہ بچہ مل گیا. اب جب بچہ ملا تو اس بزرگ کے پاس لوگ آئے گئے, حضرت آپ کا بچہ گم ہوا تھا, شکر ہے وہ بچہ مل گیا, بڑی خوشی ہو گئی. تو وہ اس بزرگ نے فرمایا کہ دیکھیں ہمارے بچے گم نہیں ہو جاتے ہیں, یہ بھی اللہ کی عظیم نعمت ہے, ہمارے بچے گم نہیں ہوتے, ہمارے پاس ہے, یہ اللہ کی نعمت ہے یا نہیں ہے. جس کا بچہ گم ہو جائے, نہیں مل رہا ہو, اس سے پوچھ لے کہ بھائی بچے کا گم نہ ہونا نعمت ہے یا نہیں ہے, وہ آپ کو بتائے گا کہ دنیا میں اگر کوئی نعمت ہے, بڑی نعمت یہ ہے کہ ہمارے بچے محفوظ ہیں. اب ہمارا خیال ادھر ہے کہ یہ بھی اللہ کی نعمت ہے. اس طرح سینکڑوں ہزاروں لاکھوں نعمتیں ہیں اللہ کی کہ جس کی طرف ہماری توجہ ہی نہیں ہے. تو ان نعمتوں میں, بے شمار نعمتوں میں, ایک تو یہ ہے کہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ جو میں نے تمہارے اوپر نعمت دی ہے, اگر تم ان کا شکر ادا کرو گے, لَأَزِیدَنَّكُمْ, میں تمہیں ضرور ان کو بڑھا دوں گا. آج ہمیں نعمت ملتی ہے, ہمارے پاس قدر نہیں ہوتی, ہم ان کی نقدری کر لیتے ہیں. یہ یاد رکھ لے, اللہ تعالیٰ کا یہ قاعدہ اور اصول ہے, بلکہ دنیا والوں کے بھی یہی اصول ہے کہ جس نعمت کا آپ قدر نہ کر لیں وہ واپس لے لیتے ہیں. ایک انسان آپ کے ساتھ احسان کر لے اور ہم اس کا شکریہ ادا نہ کر لیں, کل یہی بندہ ہمارے ساتھ احسان کرے گا؟ نہیں کرے گا. یہی کہہ کہ یہ تو ناشکر آدمی ہے, کل بھی میں ان کے ساتھ احسان کیا تھا, اسے بالکل لفٹ ہی نہیں دیا. تو اللہ نے بھی یہی قاعدہ ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر بے شمار احسانات کیے ہیں, اگر ہم اس کا شکر ادا کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کو مزید بڑھا دیں گے. ان تمام نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت کون سی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان نصیب فرمایا. تو ایمان جیسی بڑی نعمت ہے پوری دنیا میں. دیکھیں دنیا کے اندر کتنے لوگ آباد ہیں اور کس کس مذاہب کے اوپر ہیں, کروڑوں نہیں اربوں مسلم لوگ آباد ہیں دنیا کے اندر, وہ اس نعمت سے محروم ہیں. اور اللہ نے ہمیں یہ نعمت نصیب فرمائی ہے, ایمان جیسی بڑی دولت. بھائی یہ جو نعمت اللہ نے ہمیں دی ہے, ایمان کی نعمت, ہم نے ان کو پیسوں سے خریدا ہے؟ نہیں. ہم نے یہ اللہ سے مانگا تھا؟ نہیں. بن مانگے گھر بیٹھ کر اللہ نے یہ نصیب ہمیں نصیب فرمایا. تو ایمان جیسی بڑی دولت اللہ نے ہمیں نصیب فرمایا, اس پر بھی ہم اللہ کا شکر ادا کر لیں کہ اللہ شکر ہے کہ آپ نے ہمیں ایمان جیسی بڑی نعمت سے مالا مال فرمایا ہے, ورنہ کتنے لوگ ہیں جو اس نعمت سے محروم ہیں. اب آپ توجہ دے, یہ بات یاد رکھ لیں کہ ایمان کی نعمت سب سے بڑی نعمت ہے, اسلام کی نعمت سب سے بڑی نعمت ہے, اور قرآن کی نعمت سب سے بڑی نعمت ہے. لیکن یہ ایمان کی نعمت اس وقت نعمت ہے کہ یہ جیسے نعمت ہے اسی طرح ہم اس کو اپنا لیں تو یہ نعمت ہے. اب یہ ایمان کی نعمت ہے زندگی میں ہمارے پاس, ہم سب مسلمان ہیں, ایمان کی نعمت اللہ نے ہمیں نصیب کیا یا نہیں کیا؟ اب یہ جو ایمان کی نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصیب فرمایا ہے, یہ جو ایمان کی نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو نصیب فرمایا ہے, یہ نعمت اس وقت کامل نعمت ہوگی کہ جب یہ نعمت ہمارے پاس دنیا میں بھی رہے, اور جس وقت ہم دنیا سے جانے لگ جائیں اس وقت بھی یہ نعمت ہمارے ساتھ ہو. اگر دنیا کے اندر یہ نعمت ہمارے پاس موجود ہے, بھائی ہم مسلمان ہیں, ایمان کی نعمت ہے, لیکن مرتے وقت یہ نعمت ہمارے پاس نہ ہو, تو یہ ایمان کی نعمت ہے ہمارے پاس یا نہیں ہے؟ ہم اس سے محروم ہو گئے. ایک آدمی کی اولاد کی نعمت ہے. اب یہ اولاد کی نعمت کب نعمت ہے؟ اس وقت ہے کہ جب وہ فرما بردار ہو, ماں باپ کا تابے دار ہو, اس کے لیے رحمت بنے. لیکن اگر یہی زحمت بنے تو پھر تو وہ اولاد کی نعمت کوئی نعمت نہیں رہی.
اب یہ جو ایمان کی نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصیب فرمائی ہے، یہ جس وقت ہمارے ساتھ دنیا میں زندگی میں بھی ہو، لیکن یہ نعمت اس وقت ہے کہ جب مرد دم ہمارے ساتھ موجود ہو، جب ہم دنیا سے جانے لگ جائیں، اس وقت اگر یہ ایمان ہے تو وہ انسان کامیاب ہے، اور اگر مرد وقت انسان کے پاس ایمان نہ ہو تو یہ انسان ناکام ہے۔ حدیث شریف کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، فرماتے ہیں کہ انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے۔ بھئی انسان کا اگر خاتمہ خیر کے ساتھ ہو جائے یہ انسان کامیاب ہے، اور اگر پوری زندگی وہ عبادات کرتے رہے لیکن ان کا خاتمہ ٹھیک نہیں ہوا، سوئی خاتمہ نصیب ہوا، برے خاتمے کے ساتھ ان کو موت آ گئی، تو وہ ساری عبادات ان کی ہیچ ہے، کچھ نہیں ہے۔ حدیث شریف کے اندر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک انسان ہے، مومن ہے، وہ نیک اعمال کرتے ہیں، نیک اعمال کرتے رہتے ہیں دنیا کے اندر، اتنے نیک اعمال کرتے ہیں کہ اس آدمی اور جنت کے درمیان صرف ایک پردہ حائل ہے، موت والا پردہ، ادھر موت نے آنی ہے، یہ آدمی مر جاتا ہے سیدھا جنت میں چلا جاتا ہے، اتنے اعمال اس نے دنیا کے اندر نیک اعمال کر لیے۔ حدیث کے اندر ہے کہ صرف اس آدمی اور جنت کے درمیان ایک پردہ حائل ہے، لیکن مرتے وقت ایسے کام کر جاتا ہے کہ یہی آدمی سیدھا جہنم میں چلا جاتا ہے۔ اور اسی حدیث کے اندر آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک آدمی ہے، گناہگار ہے، دنیا کے اندر وہ گناہوں کے اندر مبتلا ہے، گناہ کرتے رہتے ہیں کرتے رہتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ آدمی اتنا گناہ کر لیتے ہیں کہ اس آدمی اور جہنم کے درمیان صرف ایک پردہ حائل ہے، وہ پردہ موت کا ہے، موت آ جاتی ہے، یہ پردہ ختم ہو جاتا ہے، اس آدمی نے اتنے گناہ کیے ہیں کہ اس نے جہنم میں جانا ہے، لیکن مرتے وقت اس کو کوئی ایسا کام یہ کر جاتا ہے کہ وہ جہنم کی بجائے جنت میں چلا جانا ہے۔ تو اس لیے پھر آخر میں فرمایا اس حدیث کے آخر میں کہ انما الاعمال بالخواتیم، یاد رکھ لو کہ اعمال کا دار و مدار یہ خاتمے پر ہے۔ بھئی ہم میرا خاتمہ کیسے ہوگا؟ ایمان کے ساتھ خاتمہ ہو جائے تو یہ انسان کامیاب ہے، اور اگر ایمان کے ساتھ خاتمہ نہ ہوا، مرد وقت ایمان نصیب نہ ہو جائے تو انسان ناکام ہے۔ لہذا یہ جو ہم عبادات کر لیتے ہیں اس اوپر فخر اور غرور نہیں کرنا چاہیے، بھئی میں تو بڑا نیک ہوں، عبادات کرتا رہتا ہوں، کوئی پتہ نہیں چلتا کہ خاتمے کے وقت مجھے ایمان نصیب ہوگا یا نہیں۔ تو ایمان تو بڑی دولت ہے، بہت بڑی دولت ہے، لیکن اس وقت یہ بڑی دولت ہے کہ ابھی زندگی میں بھی انسان کے ساتھ ہو، مرد وقت بھی یہ نصیب ہو جائے۔ اور تاریخ کے اندر ایسے بہت سارے واقعات ہیں، بہت سارے واقعات سے تاریخ بڑی بڑی ہے۔ بڑے بڑے اولیاء اللہ اللہ والے اس بات سے ڈرتے تھے کہ ہمارا خاتمہ کیسے ہوگا، خاتمہ بالخیر ہوگا یا خاتمہ بالسوء ہوگا، بڑے اللہ والے بھی اس سے گھبرا جاتے تھے۔ ایک اللہ والا راستے میں جا رہا تھا تو کچھ چوہدری قسم کے، خان قسم کے لوگ ہوتے تھے، بیٹھے ہوئے تھے، اور یہ جو اللہ کے ولی ہے بزرگ ہے ان کے پاس گزر رہا تھا۔ انہوں نے کہا آئیں ذرا اس بزرگ کا مذاق اڑاتے ہیں، اسے گپ شپ کرتے ہیں۔ ان کو بلایا، یہ جو وڈیرے ہوتے ہیں ان کی ایک عادت ہے، وہ کتے رکھتے ہیں، آپ اگر دیکھ لیجیے جتنے بھی بڑے بڑے قوانین ہیں ان کی عادت ہے وہ کتے بھی رکھ لیتے ہیں، تو ان کے پاس یہ کتے بھی تھا۔ ان سب نے اس بزرگ سے کہا کہ بزرگ صاحب یہ بتاؤ کہ آپ اچھے ہیں یا میرا یہ کتا اچھا ہے، ہمارا یہ کتا اچھا ہے۔ وہ بھی اللہ والے تھے، انہوں نے کیسے عجیب جواب دیا، جواب دیا کہ اگر میں ایمان کے ساتھ دنیا سے چلا جاؤں، مرتے وقت مجھے کلمہ نصیب ہو جائے تو آپ کے اس کتے سے پھر میں بہتا ہوں، لیکن اگر مرتے وقت مجھے کلمہ نصیب نہ ہو جائے، میں بغیر ایمان سے دنیا سے چلا جاؤں، تو آپ لوگوں کا کتا پھر مجھ سے بہتر ہے۔ اللہ والا تو ایسا تھا۔ تو یہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمت نصیب فرمائی ہے، ایمان کی بڑی دولت نعمت ہے، دولت ہے، یہ اللہ نے ہمیں نصیب فرمائی ہے، یہ مانگنا چاہیے کہ یا اللہ یہ ایمان کی نعمت ہمیں مرتے وقت بھی نصیب فرمائے، ہمارا خاتمہ بالسوء سے ہمیں ہماری حفاظت فرمائے، خاتمہ بالخیر نصیب فرمائے۔ یہ جو جامع دمشق کے اندر ایک بہت بڑی مسجد ہوا کرتی تھی، یہ جو دمشق ہے اس وقت مسلمانوں کے یہ دار الخلافہ تھا، دمشق وہاں مسلمانوں کا
امیر المومنین ہوا کرتا تھا اور بڑے بڑے اولیاء اللہ اور علماء گزرے ہیں جس وقت مسلمانوں کی خلافت تھی دمشق کے اندر، تو ایک جامع مسجد تھی، بہت بڑی مسجد، اس مسجد کا مؤذن تھا، 60 سال سے انہوں نے اذان دیا تھا اس بزرگ نے، یعنی مؤذن تھا اور ان کی اذان کی خدمت 60 سال سے تھی، اور حدیث کے اندر ہے من اذن 7 سنین محتسبا، فرماتے ہیں کہ جو آدمی 7 سال مسلسل اذان دے دے اخلاص کے ساتھ، اللہ تعالیٰ اس کو جنت نصیب فرما دیتے ہیں 7 سال، اور اس بزرگ کے 60 سالہ خدمات پہ اس زمانے کے اندر جب اذان دے دیتے اسپیکر ہیں تو ایک منارہ ہوتا تھا، اذان کے اوپر چڑھ جاتے اور وہاں پہ منارے کے اندر اذان دے دیتے تھے، اور یہی جو ہم دائیں طرف حیا علی الصلاہ پڑھتے ہیں، حیا علی الصلاہ اور حیا علی الفلاح، صرف ابھی منہ موڑ لیتے ہیں، اس زمانے میں وہ جو مینارے کے اندر کھڑکی ہوتی تھی، حیا علی الصلاہ کے لیے دائیں طرف جاتے تھے اور حیا علی الصلاہ یہ بولتے تھے، اور بائیں طرف حیا علی الفلاح اس کھڑکی میں بول دیتے تھے، لہذا وہ مینارے کے اوپر چڑھ کر اذان دے رہے ہیں، جب انہوں نے کھڑکی میں دائیں طرف دیکھا اور اذان دے رہے تھے نیچے عیسائی کا گھر کا، اور اس عیسائی کی گھر کے اندر ایک جوان لڑکی تھی، اس کے اوپر نظر پڑ گئی، نظر پڑ گئی تو وہ اس کو پسند آ گئی، اب یہ بزرگ ان کو اس لڑکی سے کہنے لگے کہ آپ میرے ساتھ نکاح کر لیں، یہ لڑکی بار ان کو سمجھاتی ہے کہ آپ کی عمر دیکھ لیں اور میری عمر دیکھ لیں، ایک تو یہ مناسب نہیں ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ مسلمان ہیں میں عیسائی ہوں تو ہمارا آپس میں رشتہ کیسے ہو سکتا ہے، اس نے کہا بھائی اہل کتاب کے ساتھ ہمارا رشتہ ہو جاتا ہے، آپ بھی اہل کتاب ہیں، اللہ کے ماننے والے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں، مسلمانوں کا اہل کتاب والوں کے ساتھ رشتہ ہو سکتا ہے، نکاح ہو سکتا ہے، آپ ہمارے ساتھ نکاح کر لیں، آپ کی جو مطالبات ہیں میں ماننے کے لیے تیار ہوں، بالآخر اس لڑکی نے اس بزرگ سے یہی کہا کہ میرا ایک شرط ہے وہ آپ قبول کر لیں تو میں آپ کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں، اور وہ شرط کیا ہے، اس بزرگ نے کہا اس مؤذن نے کہ جو بھی شرط آپ رکھ لیتے ہیں میں تیار ہوں، لیکن آپ میرے ساتھ نکاح کے لیے تیار ہو جائیں، لڑکی نے کہا بھائی میرا شرط یہ ہے کہ آپ میرے مذہب میں آ جائیں، میری عیسائیت میں آ جائیں، میں آپ کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں، اس بزرگ نے کہا کہ اتنا ظلم نہ کر لیں، اس کے اوپر تو میں نے 60 سال محنت کی ہے اور ابھی بس آخری عمر ہے، بہت کچھ میں نے کمایا ہے اسلام کے لیے، دین کے لیے، یہ مجھ سے آپ نہ چھین لیں، انہوں نے کہا بس میری یہ شرط ہے پھر آپ چلے جائیں، انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے آپ کا یہ شرط مجھے قبول ہے، بس میں عیسائی بن گیا لیکن آپ نے میرے ساتھ نکاح کرنا ہے، اب فیصلہ آپس میں معاہدہ ہو گیا، ابھی بزرگ اذان دینے کے بعد نیچے اتر رہا ہے، جو ہی اتر رہا ہے تو سیڑھیوں سے نیچے گر پڑا اور ان کا سر لگا اور دنیا سے رخصت ہو گیا، اب آپ اندازہ لگائیں 60 سالہ ان کی محنت ہے، جس وقت یہ اذان کے لیے مینارے کے اوپر چڑھ رہے ہیں، ایک کامل مسلمان ہے، ایک اللہ کے ولی ہیں اور اذان عبادت کے لیے چڑھ رہے ہیں، انہوں نے اذان دینا شروع کر لیا، اب اتنے لمحات کے اندر وہ عیسائی بن گئے، اس کا ایمان بھی گیا، اس کے سارے اعمال خراب ہو گئے، ختم ہو گئے اور دنیا سے بے ایمان چلے گئے، تو یہ ایمان کی جو دولت ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصیب فرمائی ہے، یہ بار بار دعا کرنا چاہیے کہ اللہ آپ نے ہمیں جو نعمت نصیب فرمائی ہے یہ دنیا بھی ہمیں نصیب فرمائے اور آخرت مرتے وقت بھی ہمیں یہ نصیب فرمائے، آپ نے یہ واقعات سنے ہیں بنی اسرائیل کے اندر جو دو واقعات ہیں، حدیث کے اندر بھی ہے کہ ایک فاحشہ عورت تھی، گناہگار عورت تھی، لیکن انہوں نے ایک کتے پیاسے کتے کو پانی دیا، پانی پلایا، اس نیک عمل کی وجہ سے وہ جنت میں چلی گئی، یعنی اس عمل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ایمان نصیب فرمایا، اور ایک نیک اور صالح خاتون تھی، عبادت گزار خاتون تھی، لیکن انہوں نے ایک بلی کو بھوکا مارا دیا اور اس گناہ کی وجہ سے وہ جنت میں چلی گئی، تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے تو یہ نعمت ہمیں نصیب فرمائی ہے، لیکن یہ نعمت یہی دعا کرنا چاہیے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب،
بھائی خاتمہ بالخیر ہو اس کے لیے کیا اعمال ہونے چاہیے؟ یعنی ہم ایسے اعمال کو سیکھ لیں, شریعت نے بتائے ہیں کہ جو انسان یہ اعمال کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ ان کا خاتمہ بالخیر نصیب فرما دیتا ہے. ان میں سب سے پہلا عمل یہ ہے کہ بھائی جو لوگ, میں مختصر عرض کر دیتا ہوں کہ جو لوگ مسواک کا اہتمام کر لیتے ہیں تو مسواک کے جتنے دیگر فوائد ہیں ان میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ مرتے وقت اس کو کلمہ شہادت نصیب ہوگا جو مسواک کی پابندی کر لیتا ہے. اور دوسرا عمل یہ ہے کہ جو انسان بد نظری سے اپنے آپ کو بچا دیتا ہے, اپنی نگاہوں کی حفاظت کر لیتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس انسان کا خاتمہ بالخیر نصیب فرما دیتا ہے. اور حدیث شریف کے اندر بھی وہ اعمال بتائے ہیں کہ بھئی جو انسان صدقہ کر لیتا ہے, صدقہ اپنے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتا ہے, غریبوں کے اوپر خرچ کر دیتا ہے, آج ہمارے لیے جانی عبادات آسان ہیں, ہم نوافل پڑھ سکتے ہیں, دیگر اعمال کر سکتے ہیں, لیکن مال کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کر سکتے. اس لیے کہ مال تو مال ہے, بہت پیارا ہے, اور قرآن کریم کے اندر اللہ فرماتے ہیں وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, انسان مال کی محبت میں بہت سخت ہے, مال کے ساتھ بہت محبت ہے. تو جو انسان اللہ کے راستے میں مال خرچ کر دیتا ہے مدارس پر, مساجد پر, غریبوں پر, مساکین کے اوپر اپنا مال خرچ کر دیتا ہے, ایک بات یہ دھیان رکھیں جب مولوی حضرات سختی کی بات کر لیتا ہے کہ بھئی اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنا چاہیے مساجد کے اوپر, مدارس کے اوپر, تو ہمارے ذہن میں یہ بات آ جاتی ہے بھئی یہ تو مالداروں کے لیے کہہ رہے ہیں, تو مالدار نہیں ہے. سچی کی بات آ جاتی ہے تو ہمارا ذہن سیدھا امیروں کے پاس چلا جاتا ہے کہ ہاں یہ ہمیں نہیں کہہ رہے, یہ امیروں کے لیے کہہ رہا ہے. بھئی امیروں کے پاس مال ہے, وہ مال کا صدقہ کر لے, لیکن ہم بھی بغیر مال کے تو نہیں ہے, اللہ نے ہمیں بھی مال دیا ہے. اب صرف فرق یہ ہے کہ کسی کو زیادہ دیا ہے تو وہ صدقہ زیادہ دے, کسی کو کم دیا ہے وہ کم دے. بھئی جتنی آپ کی بس ہے اس بس کے مطابق تو صدقہ دو نا. اگر امیر 1,00,000 روپے صدقہ دے لیتا ہے, آپ کے پاس 1,000 روپے تو ہے نا, تو 1,000 میں سے 10 روپے آپ صدقہ دے سکتے ہیں اللہ کے راستے میں, بس یہ آپ کا بس ہے, اپنی بس اور استطاعت کے مطابق اللہ کے راستے میں مال خرچ کر لیں. تو فرماتے ہیں حدیث شریف کے اندر ہے کہ یہ جو صدقہ ہے تدفئو غضب الرب, کہ یہ صدقہ اللہ تعالیٰ کے غصے کو ٹنڈا کر دیتا ہے, وَتُدْفِعُ مِیتَ السُّوءِ, اور انسان کو برے موت سے بچا دیتا ہے. اب آدھا حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو مسلمان صدقہ کر دیتا ہے, اس صدقے کے دو فائدے ہیں, ایک فائدہ یہ ہے کہ اللہ کا غصہ ٹنڈا ہو جاتا ہے, اور دوسرا اس کا نقد فائدہ یہ ہے کہ انسان بری موت سے بچ جاتا ہے, انسان کی جو بری موت ہے اس سے حفاظت ہو جاتی ہے. تو جو حضرات صدقے کا زیادہ اہتمام کر لیتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے خاتمہ بالخیر نصیب فرما دیتا ہے. اور اس لیے اللہ تعالیٰ نے جو ایمان کے ساتھ ہمیں جو نعمت نصیب فرمائی ہے, اسلام کی نعمت ہے, یہ جو اسلام دین ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصیب فرمایا. دنیا کے اندر بے شمار ادیان ہیں, مذاہب ہے, عیسائیت ہے, یہودیت ہے, ہندو مذہب ہے, سکھ مذہب ہے, مجوسیت ہے, بے سیوں مذاہب دنیا کے اندر ہے. ان تمام مذاہب میں اللہ نے جو مذہب ہمیں نصیب فرمایا ہے وہ اسلام کا مذہب ہے. تو آیا یہ اسلام کی نعمت کوئی چھوٹی نعمت ہے؟ اللہ نے ہمیں نصیب فرمایا ہے, اور قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّ دِينَ عِنْدَ اللَّهِ الْإِسْلَامُ, کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اگر کوئی دین مقبول ہے تو بس وہ صرف اسلام ہی ہے, اللہ نے وہ ہمیں نصیب فرمایا ہے. تو جیسے ایمان کی دولت وہ دولت ہے کہ جو زندگی میں بھی انسان کے ساتھ ہو اور مرتے وقت بھی انسان کے ساتھ یہ نعمت ہو, اس وقت یہ نعمت کامل ہے. ابھی ہمارے پاس ایمان کی نعمت ہے, مرتے وقت وہ نعمت نہ ہو تو یہ تو نعمت نہ ہے. اسلام کی نعمت اس وقت یہ کامل نعمت ہے کہ یہ اسلام جس طرح کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم میں لا کر دیے ہیں, بتا کر دیے ہیں, اس پورے اسلام کے دین کو ہم اپنائیں تو یہ نعمت ہے. اور اگر صرف زبانی بھائی ہم مسلمان ہیں, صرف زبانی کلام مسلمان ہیں, اور جو دین ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بتا کر گئے ہیں اس کو نہ اپنائیں تو یہ نعمت ہے یا نہیں ہے؟ یہ کوئی نعمت نہیں ہے.
آتے ہیں کہ اسلام ہمارے زندگی میں کتنے اسلام پایا جا رہا ہے، ہم کتنے مسلمان ہیں، یعنی یہ تو کم از کم ہمیں پتا ہو کہ بھائی پورا اسلام کتنا ہے. قرآن کریم کے اندر اللہ ارشاد فرماتے ہیں ادخلوا فی السلم کافا، کہ تم پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. یہ نہیں چلتا کہ آگے اسلام کو اپناؤ اور آگے اسلام کو چھوڑ جاؤ اور اپنے آپ کو مسلمان کہو. نہیں، وہ کامیاب مسلمان ہے کہ جو ادخلوا فی السلم کافا پورے اسلام کو اپنا لے. اب پورے اسلام کیا ہے بھائی؟ ایک عقیدے کا دیال ہے، عقیدہ درست ہو، عبادات کامل ہو، دو حصے ہو گئے. اب اسلام کتنا ہماری زندگی کے اندر ہے؟ معاملات ہے، ہمارے معاملات ٹھیک ہے، تین حصے اسلام ہو گئے. معاشرات ہو، ہم معاشرے کے اندر زندگی گزار رہے ہیں، یہ بھی ہمارا ٹھیک ہو. اور اخلاقیات ہے، ہمارے جو اخلاقیات ہیں یہ بھی اسلام کا ایک حصہ ہے. جب یہ سارے ہمارے اندر آ جائیں تو تب کامل اسلام اس کو کہا جاتا ہے. اس طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن کی جو نعمت عطا فرمائی ہے، یہ قرآن کی نعمت اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے صرف زبانی نعمت ہے کہ بھائی یہ اللہ نے ہمیں قرآن کی نعمت عطا فرمائی ہے، عظیم کتاب ہے اللہ نے ہمیں نصیب فرمایا ہے، اتنا کہنا کافی ہے. یا یہ نعمت اس وقت نعمت ہے کہ جب ہم اس کتاب کو اپنائیں، اس کے اوپر عمل کر لیں، تو یہ ہمارے لیے نعمت ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر بے شمار اور بے بہا نعمتیں کی ہیں، بے شمار نعمت اللہ تعالیٰ نے نصیب فرمائی ہے. ان تمام نعمتوں کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ان پر شکر ادا کر دیں. اور شکر زبانی شکر نہیں، دیکھیں ایک زبانی شکر ہوتا ہے، ایک شکر ہوتا ہے زبانی، یہ بھی کافی ہے. ہم زبان سے کہتے ہیں الحمدللہ، لیکن اب شکر ہم کیسے ادا کر لیں گے، میں آخری بات بتا دیتا ہوں، عرض کر دیتا ہوں. بھائی ہم اللہ کا شکر ادا کرنا چاہتے ہیں تو شکر ایک زبانی ہے، ہم اپنے زبان سے اللہ کا شکر ادا کر لیں، یہ بھی شکر ہے، یہ بھی کافی ہے. لیکن کامل شکر یہ نہیں ہے. کامل شکر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو چیز جس چیز کے لیے دیے ہیں اسی میں استعمال کرنا، یہ کامل شکر ہے. اللہ نے ہمیں ہاتھ دیے ہیں، اب ہاتھ کا شکر ادا کرتے ہیں زبان سے، جاتا تیرا شکر ہے آپ نے ہمیں ہاتھ عطا فرمایا، یہ زبانی شکر ہے. لیکن ہاتھوں کا حقیقی شکر یہ ہے، ہاتھوں کا شکر ہم تب ادا کریں گے کہ جس کام کے لیے اللہ نے دیے ہم اسے وہ کام لے لیں، اسے ہم وضو کر لیں، قرآن اٹھائیں، نئے کام کر لیں، کسی کی مدد کر لیں. آنکھوں کی نعمت اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے، ہم زبانی شکر ادا کر لیں، یا اللہ تیرا لاکھ شکر ہے کہ ہمیں دو بہترین آنکھیں عطا فرمائی ہے، یہ زبانی شکر ہے، یہ شکر کا کم درجہ ہے، یہ کافی ہے. لیکن شکر کا حقیقی شکر یہ ہے کہ آنکھیں جس مقصد کے لیے اللہ نے عطا کیے ہیں اس مقصد میں ہم اس کو استعمال کر لیں. بھائی آنکھوں کے ذریعے ہم قرآن پڑھ لیں، ان آنکھوں کے ذریعے سے ہم دین کو سیکھ لیں، اللہ کے راستے میں جائیں، نئے کام کر لیں، تو یہ آنکھوں کا شکر ادا ہو جاتا ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں ایمان کی دولت نصیب فرمائی ہے، اللہ نے ہمیں اسلام کی دولت نصیب فرمائی ہے. یہ تب ہے اور اس کا شکر تب ادا ہوگا کہ جب ان کو ہم اپنائیں، کہ تبلا کسی عظیم نعمت اللہ نے ادا کی ہے. لیکن اگر ہمارے گھر کے اندر الماریوں میں پڑا ہو تو ہم لاکھ مرتبہ کہہ دیں کہ اللہ تیرا شکر آپ نے ہمیں قرآن جیسی عظیم نعمت عطا کیا ہے، لیکن یہ شکر کافی نہیں ہے. شکر تب ہے کہ ہم قرآن کو اٹھائیں، اس قرآن کو اپنائیں اور اس کو سیکھ لیں. جیسے حدیث شریف کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہارے لیے دو چیزیں چھوڑ جاتا ہوں، جب تم ان دو کے اوپر عمل کرو گے لن تزل ابدا، انی ترکت فیکم امرین، دو کا دو چیزوں میں چھوڑ کر جا رہا ہوں، تم ان پر عمل کرو گے مضبوطی کے ساتھ پکڑو گے، کبھی گمراہ نہیں ہو جاؤ گے. کتاب اللہ و سنتی، فرمایا میری کتاب کو آپ مضبوطی کے ساتھ پکڑے کبھی گمراہ نہیں ہو گے، اور میری سنت کے اوپر عمل کرو گے کبھی گمراہ نہیں ہوں گے. جس وقت مسلمانوں نے اس کتاب کو مضبوطی کے ساتھ پکڑا، اس کو سیکھا، اس کے اوپر عمل کیا، اپنی زندگی میں لے کر آیا، آپ یقین کیجئے کہ وہ کبھی وہ مسلمان گمراہ نہیں ہوئے تھے. اور جب بھی تاریخ کے اندر مسلمانوں نے اس کتاب کو چھوڑ دیا ہے تو وہ آہستہ آہستہ گمراہ ہوتے گئے ہیں. یہ حدیث کے اندر پیارے پیغمبر کا وعدہ ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تم قرآن کو سیکھ لو، تمسک تم کا مطلب مضبوطی کے ساتھ پکڑو، اپنی زندگی کے اندر لے کر آؤ، پھر تم گمراہ ہو جاؤ گے، یہ نہیں ہو سکتا.
آج اگر یہ امت گمراہ ہو گئی ہے اس وجہ سے گمراہ ہو گئی ہے کہ ہم نے کتاب اللہ کو پس پشت ڈالا ہے. ہمیں تو کبھی تلاوت تک قرآن کا نہیں آتا. بھائی قرآن کا ترجمہ ہم سیکھ لیں اس کتاب اللہ کا کہ ہم روز تلاوت کر لیں, اس کے بعد پھر اس کا ہر مسلمان کو کم از کم اس کا ترجمہ آنا چاہیے. آج تو پڑھے لکھے لوگوں کو قرآن کا ترجمہ یاد نہیں ہے, عوام تو دور کی بات ہے. یعنی ہمیں تلاوت کا موقع نہیں ملتا, ہم قرآن کو کیسے سیکھ لیں؟ جب نہیں سیکھیں گے تو گمراہ ہو جائیں گے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ امت کیسے گمراہ ہو گئی ہے, کیسے کسی گمراہیوں کے اندر یہ امت گھس گئی ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے کتاب اللہ کو پس پشت ڈالا ہے, نہ اس کی تلاوت ہو رہی ہے اور نہ ہم قرآن کو سیکھتے ہیں. وقت کم ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے لیے اس مبارک محفل کو برکت بنا لے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ. یہ مجمع میں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں, یہ بچے خاص کر, بیٹے خاموش بیٹھ جاؤ. ایک تو بدم